السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز ناظرین گرامی، آج ایک بہت ہی زبردست قرآنی ٹوٹکا اور نسخے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہو رہا ہوں۔ اگر کوئی شخص شراب، ہیروئن، چرس یا اسی طریقے سے سٹا، جوا، سود اور زنا وغیرہ میں مبتلا ہو تو ان تمام برائیوں سے، گناہوں سے اس کو بچانے کے لیے، ہٹانے کے لیے بہت ہی زبردست وظیفہ لے کر آپ کے خدمت میں حاضر ہو رہا ہوں۔ بہت ہی مجرب ٹوٹکا ہے، نسخہ ہے، قرآنی نسخہ ہے۔ آپ اس کو کریں انشاءاللہ الرحمن، انسان جو ہے ان تمام برائیوں سے چھٹکارا حاصل کر لے گا اور ان تمام چیزوں کو چھوڑ دے گا۔ اگر کوئی شراب کا عادی ہو، شراب پیتا ہے، شراب کے بغیر اس کا گزارا نہیں ہوتا، تو آپ اس ٹوٹکے کو کریں انشاءاللہ الرحمن، وہ شراب کی لت سے بالکل محفوظ ہو جائے گا اور اللہ رب العزت اس قرآنی ٹوٹکے کی برکت سے اس کو شراب کی لت سے بالکل ہٹا دیں گے، محفوظ فرما دیں گے۔ اسی طریقے سے اگر کوئی شخص ہیروئن یا چرس وغیرہ کا نشہ کرتا ہے، بہت زیادہ عادی ہے نشے کا، تو آپ اس ٹوٹکے کو کریں انشاءاللہ وہ بھی محفوظ ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے اگر کسی شخص کو سٹا، جوا یا سود یا اسی طریقے سے زنا وغیرہ کی عادت ہے تو آپ اس ٹوٹکے کو کریں انشاءاللہ ان تمام برائیوں سے محفوظ ہو جائے گا۔ بہت ہی مجرب آزمودہ قرآنی ٹوٹکا اور نسخہ ہے، آپ اس کو ایک مرتبہ آزما کر ضرور دیکھیں انشاءاللہ الرحمن، تمام برائیوں سے اللہ رب العزت اس عمل کی برکت سے اس کو محفوظ فرما دیں گے۔ اگر کوئی شخص چاہتا ہے کہ میرے اندر سے یہ تمام برائیاں ختم ہو جائے، یعنی کہ اگر کوئی شرابی ہے اور وہ اچھا بننا چاہتا ہے، شراب کی لت کو چھوڑنا چاہتا ہے، کوئی نشیڑی گجیڑی ہے اور وہ ان تمام لتوں کو چھوڑنا چاہتا ہے، سٹے باز ہے یا جوا باز ہے یا اسی طریقے سے سود خور ہے یا زنا باز ہے، تو انشاءاللہ آپ اس عمل کو کریں، اس ٹوٹکے کو اپنائیں، انشاءاللہ الرحمن ان تمام برائیوں سے اللہ رب العزت آپ کو محفوظ فرما دیں گے۔ بہت ہی زبردست قرآنی ٹوٹکا اور نسخہ ہے، آپ نے بہت سارے عملیات کیے ہوں گے، آپ اس کو ایک مرتبہ کر کے دیکھیں، پورا اثر ہے انشاءاللہ العزیز۔ اگر آپ اس کو کریں گے تو اللہ رب العزت آپ کو ضرور محفوظ فرما دیں گے۔ اسی طریقے سے اگر کسی کا شوہر ان تمام چیزوں میں مبتلا ہے، کسی کا بیٹا، بھائی یا کوئی بھی ہو، تو آپ اس کے لیے یہ عمل کر سکتے ہیں، انشاءاللہ وہ ان تمام برائیوں سے، تمام گناہوں سے محفوظ ہو جائے گا، اللہ رب العزت ان تمام گناہوں سے اس کو چھٹکارا دے دیں گے۔ کرنا آپ کو یہ ہے، قرآن کریم کی یہ سورت سورہ مؤمنون، آپ اس کو ایک کپڑے پر، یعنی پاک صاف سفید کپڑے پر آپ اس کو گلاب اور زعفران سے لکھ لیں، لکھنے کے بعد جو ہے اس کا تعویذ بنا کر گلے میں ڈال لیں، انشاءاللہ الرحمن پہلے دن سے ہی آپ دیکھیں گے کہ آپ کے اندر وہ تبدیلی اور چینجنگ آئے گی جس کا آپ نے وہم و گمان بھی نہیں کیا ہوگا۔ اللہ رب العزت ان تمام برائیوں سے آپ کو محفوظ فرما دیں گے۔ اگر کوئی شخص شرابی ہے، چرسی ہے، نسیڑی ہے یا اسی طریقے سے سٹا باز ہے، جوا باز ہے یا اسی طریقے سے سود خور ہے، زناکار ہے، تو اللہ رب العزت ان تمام برائیوں سے، تمام گناہوں سے اس کو محفوظ فرما دیں گے۔ گارنٹیڈ آپ اس کو کر کے دیکھیں، 100% آپ کو فائدہ ہوگا، کسی کے لیے بھی کر سکتے ہیں، خود اگر آدمی ان لتوں میں پڑ گیا تو خود بھی اپنے لیے کر سکتا ہے، انشاءاللہ الرحمن تمام برائیوں سے اللہ رب العزت اس کو محفوظ فرما دیں گے۔ اس ٹوٹکے کو آپ ایک مرتبہ ضرور آزما کر دیکھیں، سورہ مؤمنون کو گلاب اور زعفران کے عرق سے ایک سفید کپڑے پر لکھ کر، پاک صاف کپڑے پر لکھ کر تعویذ بنا کر گلے میں ڈال لیں، انشاءاللہ تمام برائیوں سے محفوظ ہو جائیں گے۔ آپ ہماری اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجیے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ